اس لیے علامہ اقبال نے ساری زندگی شور مچایا بھائی یورپ کی بات نہ سنو. ہاں جی انہوں نے کہا کہ یار یورپ اتنا گندے کام کرتا ہے, وہاں تو روشن سورج بھی جا کے غروب ہو جاتا ہے مغرب میں, مشرق سے طلوع ہوتا ہے تو مغرب میں جا کے تو سورج بھی بیچارہ نہیں بچتا, وہ بھی غروب ہو جاتا ہے. کیا زمانہ حاضر کی, زمانہ حاضر کی کائنات ہے یہی, نگاہ ہے جی دل تیرا وہ نگاہ بے باک, کہ نگاہ ادھر ادھر دیکھ رہی ہے اور دل سیاہ ہو گیا ہے. تو یورپ کی ترقی کو ہم نے بغیر سوچے سمجھے ساری چیزوں کو آڈ آؤٹ کر لی, اختیار کر لی, جو چیز ادھر سے آتی ہے بس ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے, سود بھی ہے تو ٹھیک ہے, ہر چیز ٹھیک ہے. بھائی مسلمان علیحدہ چیز ہے, کافر علیحدہ چیز ہے. اب کس سے مانگے, کہاں جائے, کس سے کہے.